बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर अफगान महाजिरीन के ख़िलाफ़ जो बड़े लेवल पर एक ऑपरेशन जारी है वो इस वक्त जो है वो तेज़ कर दिया गया है और एक ही दिन के अंदर हज़ारों अफगान महाजिरीन को गिरफ़्तार करके बॉर्डर के पार भेज दिया गया है, जिससे अफगान तालिबान हुकूमत की जो चीखें हैं वो आसमानों तक पहुंच गई हैं और उन्होंने अहम इजलास बुलाए हैं, सर जोड़े हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस इक़दाम की मज़म्मत की है, बहुत सारी जो बातें हैं वो इजलास के अंदर की हैं और सबसे बड़ी बात कि अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर ये मामला उठा दिया है। इस तमाम तर खबरों की तफसीलात जो है वो मैं आज आपके सामने रखूँगा। ये भी बताऊँगा कि कितने लोग अब तक जा चुके हैं। शुरू करते हैं। अफगान महाजिरीन के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन था 31 मार्च को डेडलाइन ख़त्म हो चुकी थी, जिसके बाद अनऑफिशियली एक 10 दिन की मोहलत जो है वो उनको दी थी कि ईद जो है वो यहाँ पर मना ली जाए और ईद के बाद फिर ये ग्रैंड ऑपरेशन दोबारा से शुरू किया जाएगा, जिसके अंदर एक दिन की मोहलत मज़ीद रह चुकी है और एक दिन के बाद अब 11 अप्रैल से बड़े लेवल पर मैसिव जो ऑपरेशन है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। लेकिन अभी भी देखने में आ रहा है कि जो ऑपरेशन है उसके अंदर तेज़ी देखी गई है। जैसे जैसे जो 10 अप्रैल की जो डेडलाइन थी वो करीब आई है तो उसके अंदर ऑपरेशन के अंदर जो है वो तेज़ी देखी गई है और हज़ारों जो अफगान महाजिरीन हैं वो एक ही दिन के अंदर अफगान सरजमीन के ऊपर भेज दिए गए हैं। 5000 के करीब एक दिन के अंदर तारकीन वतन यहाँ से निकाले जा चुके हैं और गैर कानूनी तारकीन वतन भी इसके अंदर शामिल हैं, ACC वाले भी शामिल हैं, POR कार्ड होल्डर्स वाले भी शामिल हैं। ये तमाम तर लोग थे जो कि गुज़िश्ता रोज़ एक ही दिन के अंदर तोरखम बॉर्डर के ज़रिए 2355 अफगान सिटीज़न कार्ड होल्डर वाले यानी ACC कार्ड होल्डर वाले निकाले गए हैं, जबकि 3042 जो लोग थे वो गैर कानूनी जो मुकीम थे उनकी गिरफ्तारी की गई और पूरे मुल्क से और उनको तुरखम बॉर्डर पर भेजा गया। इसके अलावा अब तक अफ़गानिस्तान वापस जाने वालों की तादाद में आपको पहले कल के व्लॉग में बताया था कि 20,000 थे और अब एक ही दिन के अंदर जब 5,000 मजीद गए हैं तो 25,000 से तजावज़ कर चुकी है ये टोटल मजमूई तादाद, जो कि 1 अप्रैल से लेकर 10 अप्रैल यानी 9 अप्रैल तक के लोग जो हैं वो जा चुके हैं। अब थोड़ी सी बात कर ली जाए कि इनके प्रोसेस की, तो मुख्तलिफ जो शहर हैं वहाँ से गिरफ्तारियाँ की जाती हैं। मुख्तलिफ शहरों के अंदर कैंप बनाए गए हैं, वहाँ पर पहले उनको रखा जाता है, फिर जब एक सर्टेन लेवल पर उनकी तादाद पहुँच जाती है तो मुख्तलिफ शहरों से काफ़िले चलते हैं और वो सवाबी से होते हुए अटक से होते हुए वो तोरखम बॉर्डर तक जाते हैं, पेशावर तक जाते हैं और तोरखम बॉर्डर के ऊपर लंडी कोतल के अंदर एक ट्रांजिट कैंप बनाया गया है जिसके अंदर तमाम तर जो सहूलतें हैं वो कायम हैं, जिसके ज़रिए जो रजिस्ट्रेशन का अमल है वो मुकम्मल किया जाता है। नादरा का अमला वहाँ पर मौजूद होता है और वो मुकम्मल करने के बाद फिर अफगान सरजमीन पर उनको बॉर्डर क्रॉस करके भेज दिया जाता है। यूनाइटेड नेशंस की एक हुकाम है फिलिपा कैंडलर, उनकी जानिब से जो एक प्रोग्राम चल रहा है रहम की पुकार, उसके अंदर ये बताया गया है कि पाकिस्तान के अंदर 15 से 20 लाख रजिस्टर्ड अफगान महाजिरीन मौजूद हैं, जबकि तकरीबन 8 लाख अफगान शहरियत के हामिल अफराद जो है वो मौजूद हैं और इसके अलावा बड़ी तादाद में ऐसी है जो कि सरकारी शराफत ही नहीं रखती, जो इलीगल है। तो इन तमाम तर लोगों को निकाला जाना है और इस हवाले से जो ऑपरेशन है वो पहले ही तेज़ देखने में आ रहा है, लेकिन 11 अप्रैल की जो डेडलाइन है वो जैसे ही 10 अप्रैल की जो डेडलाइन है वो जैसे ही कंप्लीट होगी तो 11 अप्रैल से एक ये देखने में ये मुतवक्के है कि तवक्को की जा रही है कि जिस तरीके से जो हिदायतनामे पुलिस की टीमों को जारी किए जा रहे हैं उससे ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि उनके इस ऑपरेशन के अंदर फौरी तौर पर इजाफा कर दिया जाएगा। अब बढ़ते हैं तालिबान हुकूमत की चीखों की तरफ कि तालिबान हुकूमत ने अक़वाम मुत्तहिदा के साथ ये मामला उठाया है। पाकिस्तान का एक इजलास हुआ है, इजलास की कहानी भी आपको बताते हैं। उस इजलास के अंदर तालिबान की ज़ेर इंतज़ाम अफ़गान अबूरी हुकूमत ने अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी तंजीमों से पाकिस्तान से अफ़गान महाजिरीन की बाइज़्ज़त वापसी को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। उन्होंने ये मुतालबा किया है कि बाइज़्ज़त वापसी को यकीनी बनाया जाए। हालांकि पाकिस्तान की जानिब से जितने भी अफ़गान महाजिरीन को भेजा जा रहा है उनको बाइज़्ज़त वापस भेजा जा रहा है, उनकी गिरफ्तारी ज़रूर की जा रही है क्योंकि भेजने के लिए उनको पकड़ना ज़रूरी होता है, भेजने के लिए उनको लाजमी होता है कि गिरफ्तार किया जाए। तो जब तक पकड़ेंगे नहीं तब तक भेजा नहीं जाएगा।
اس چیز کو وہ انسانی حقوق کے ساتھ جوڑ رہے ہیں اور اس کو بنیاد بنا کر کہہ رہے ہیں کہ جو افغان شہری ہیں ان کی عزتوں کی رکھوالی کی جائے. حالانکہ پاکستان نے جب یہ پروگرام شروع کیا تھا تو اس کے اندر سب سے پہلے یہ بات کی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ افغان شہریوں کو عزت سے پہلے جانے کے لیے مہلت دے رہا ہے کہ آپ اپنے طور پر جو پاکستان کی سرزمین ہے وہ چھوڑ دیں، لیکن جب آپ ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر زبردستی ان کو بھیجا جائے گا. لیکن اس کے اندر بھی تمام تر عزت کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا، تمام تر فیسلٹیز دی جائیں گی. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ننڈی کوتل کے اندر جو کیمپ بنایا گیا ہے وہاں پر جب ان کو رکھا جاتا ہے، چاہے 1 دن کے لیے رکھا جائے چاہے 2 دن کے لیے رکھا جائے، ان کو کھانا پینا، ان کی سیکیورٹی، ان کو تمام تر جو لوازمات ہوتے ہیں وہ بہم پہنچائے جا رہے ہیں. تو اس سے زیادہ کیا عزت دی جائے جب آپ کو ایک ڈیڈ لائن دے دی گئی، آپ خود ہی نہیں گئے وہاں پر اپنی مدد آپ کے تحت، تو پھر اب آپ کو گرفتار جب کر کے بھیجا جا رہا ہے تو آپ کو اپنی عزت کی فکر کیوں ہے؟ اگر اتنی ہی عزت کی فکر تھی تو آپ کو پہلے چلے جانا چاہیے تھا. یہ معاملہ جو ہے وہ افغان طالبان حکومت نے اقوام متحدہ کے ساتھ اٹھایا ہے، اور یہ جو اجلاس کیا تھا، کابینہ کا اجلاس تھا، اس کے اندر کابینہ کے متعدد اراکین نے شرکت کی اور پاکستان نے افغان شہریوں سے برتاؤ کو بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے شدید الفاظ میں پاکستان کے اس اقدام کی مذمت کی ہے اور افغان مہاجرین کے ساتھ سلوک کو تسلیم شدہ اصولوں کے منافی قرار دیا ہے. اب یہ جو پاکستان اور افغانستان کے اندر جو تسلیم شدہ اصول تھے کہ پاکستان جو ہے وہ ان کو اچھے طریقے سے رکھے گا، یہاں پر سب کچھ دے گا، تو 45 سال تک اچھا سلوک کیا، سب کچھ کیا، کبھی ایسی کوئی کمپلین نہیں آئی کہ افغان شہریوں کے خلاف یہاں پر کوئی ریسزم کا کوئی ایسا فیکٹر دیکھا گیا ہو. وہاں دوسری جانب سے ضرور آئی ہے، افغان جو شہری ہیں ان کی جانب سے ہمارے جو شہری تھے ان کو زدوکوب کیا گیا، ہر موقع کے اوپر گالم گفتار بھی کی گئی اور ہراساں کیا گیا، ایون لڑائیاں کی گئی، چاقو چھریوں سے پستولوں سے یہاں پر لڑائیاں کی گئی، مارا پیٹا گیا پاکستانیوں کو افغانیوں کی جانب سے. لیکن کبھی بھی سرکار نے ان کے خلاف کوئی ایسا ریاستی جبر نہیں اپنایا، کبھی کوئی ایسی پالیسی نہیں اپنائی. اور اب جب واپس بھیجا جا رہا ہے ڈیڈ لائن مکمل ہونے کے بعد، تو اب اس کی مذمت کی جا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو طے شدہ باہمی اصول تھے ان کے منافی ہے. حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. افغان جو صدارتی محل ہے اس سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ شرکا نے، اس اجلاس کے شرکا نے افغانستان اور پاکستان کے درمیان دیرینہ مثبت تعلقات پر روشنی ڈالی اور دونوں ممالک اور ان کے عوام کے فائدے کے لیے ان تعلقات کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیا. یہ بھی دیکھیں یہ پریشر ٹیکٹکس کو یوز کیا جا رہا ہے کہ جو دونوں ممالک ہیں ان کے درمیان تعلقات بھی خراب ہو سکتے ہیں افغان مہاجرین کو لے کر. حالانکہ یہ پاکستان معاملہ یہاں پر ان کو بھیجنے سے پہلے اٹھا چکا ہے افغان طالبان حکومت کے ساتھ کہ اب اس کے اندر مزید کوئی کسی قسم کی گنجائش کی بات نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی سرزمین کے اوپر دہشت گردی کے حملے ہو رہے ہیں اور اس کے اندر افغان شہری موجود ہیں، افغان سرزمین استعمال ہوتی ہے. اب پاکستان ایک جامع پالیسی بنا چکا ہے جس کے بعد فوری طور پر ان لوگوں کو واپس بھیجا جائے گا. لیکن اس کے باوجود اس قسم کی آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں کہ دونوں ممالک کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں. تو اس بیان کی اگر تشریح کی جائے تو یہ بھی اس سے یہ جھلک آ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے ان نیئر فیوچر، جس طریقے سے جب ترکھم بارڈر بند ہوا تھا تو آپس میں بارڈر کے اوپر کلیشز ہوئے تھے، دونوں بارڈر پولیس جو سیکورٹی فورسز تھی انہوں نے تبادلہ کیا تھا فائرنگ کا اور جانی اور مالی نقصان بھی ہوا تھا دونوں سائڈوں پہ. تو اس قسم کی کوئی ایڈونچر نہ شروع کر دے افغان طالبان حکومت. اس بیان سے کم از کم یہی لگ رہا ہے کہ دونوں ممالک کے جو باہمی تعلقات ہیں ان کو خراب ہونے کا ایک خدشہ ظاہر کیا گیا ہے ان کی جانب سے. اور پریس ریلیز کے مطابق، جو پریس ریلیز جاری کی گئی ہے اس کے مطابق اجلاس کے شرکا نے خبردار کیا ہے کہ نامناسب اقدامات اس تعلق کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. پریس ریلیز کے ذریعے بھی اور افغان جو صدارتی محل ہے اس کے ذریعے بھی جو بیان جاری کیا گیا ہے، دونوں میں سنکرونائزیشن دیکھی جاتی ہے اس چیز کے اوپر کہ دونوں ممالک کے تعلقات افغان مہاجرین کے ایشو کے اوپر خراب ہو جائیں گے. تو آئندہ آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کس حد تک اس پالیسی کے اوپر عمل پیرا ہوتا ہے اور کس حد تک جو افغان شہری ہیں ان کو یہاں سے نکالنے کے لیے جو کارروائیاں ہیں وہ تیز کرتا ہے یا اسی طریقے سے سلو کارروائیاں جاری رہتی ہیں. تو دوسری جانب جب لوگوں کو بھیجا جائے گا
تو کیا میں آپ کو ایک ویڈیو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہاں پر ان کو بالکل بھی جو فیسلٹیز ہیں وہ نہیں دی جا رہی ہیں، الٹا پاکستان کی حکومت کے اوپر پریشر دیا جا رہا ہے کہ وہ ان کو نہ بھیجیں۔ آپ کو یہ چاہیے، آپ کی طالبان حکومت کو یہ چاہیے کہ اپنے جو لوگ آ رہے ہیں ان کو ویلکم کریں اور ان کو تمام تر سہولیات سے آراستہ کریں۔ تو آئندہ آنے والے دن یہ بتائیں گے کہ کیا اس معاملے کے اوپر پاکستان اور افغانستان دونوں ممالک کے درمیان تعلقات سیم رہتے ہیں یا پھر ان کے اندر کوئی خرابی بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے جتنی بھی اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔